नहमदुहु व नसल्ली अला रसूलिहिल करीम रब्बि इश्रह ली सदरी व यस्सिर ली अमरी वहलुल उक़दतम मिन लिसानी यफ़क़हू क़ौली। सूरतुल फ़ातिहा की तफ़सीर हम कर रहे हैं और इसमें हमने सिरात मुस्तक़ीम की वज़ाहत जो है पढ़ी है। अल्लाह ताला ने ख़ुद ही वज़ाहत कर दी। पहले तो हमें कहा कि मांगो कि इहदिनस सिरातल मुस्तक़ीम, कि अल्लाह हमारी रहनुमाई कर सिरात मुस्तक़ीम की तरफ। और हमें मालूम हुआ कि सिरात मुस्तक़ीम जो है वो क्या है, और फिर बताया कि सिरात मुस्तक़ीम की वज़ाहत जो है वो ये की गई कि ये वो सीधा रास्ता है जिन पर वो लोग चले जिन पर अल्लाह का इनाम हुआ। और अल्लाह का इनाम किन पर हुआ? सूरह निसा की आयत नंबर 69 से हमें पता चला कि अल्लाह ताला के इनाम याफ्ता लोग वो लोग हैं, उनमें सबसे पहले दर्जे पर अम्बिया आते हैं। ज़ाहिर अम्बिया से ज़्यादा इनाम याफ्ता कौन हो सकता है, और उनका रास्ता ही सबसे सीधा रास्ता जो डायरेक्ट अल्लाह ताला की हिदायत और वही के साए में होते हैं। फिर उनके बाद अम्बिया के बाद शुहदा, सिद्दीकीन और सालिहीन। आप देखिए कि सिद्दीकीन में वो लोग जो हर मामले में हक़ की तस्दीक करते हैं, और उसमें सबसे नंबर 1 पर हज़रत अबू बकर सिद्दीक़ हैं, जिनको अल्लाह ने लक़ब सिद्दीक़ का दिया कि उन्होंने हर मामले में नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की पुकार पर लब्बैक कहा और फिर आपकी तस्दीक की। और उसके बाद शुहदा जो अल्लाह ताला के रास्ते में अल्लाह के दीन की खातिर अपनी जान भी दे देते हैं। और शुहदा का अगर दूसरा मानी लिया जाए तो जो शहादत हक़ का फरीज़ा अदा करते हैं, अल्लाह के दीन को इस दुनिया में फैलाते हैं, उसको गालिब करने की जिद्दोजहद में लगे रहते हैं। और सालिहीन से मुराद वो लोग हैं जो कामिल शरीयत की हर तरह से पैरवी करने की तो कोशिश करते हैं, तो वो सालिहीन हैं। अल्लाह ताला हमें इन लोगों में शामिल करें। देखिए अल्लाह का इनाम तो इन्हीं लोगों पे हुआ है। हमने ढूंढ ढूंढ के इन लोगों के रास्तों को ढूंढना है, तलाश करना है और इस पर चलने की दिल में शदीद तमन्ना रखनी है। सूरतुल फ़ातिहा को आइंदा इंशाल्लाह हम नमाज में इसी तरह से पढ़ेंगे। ये उसूल अपनी ज़िंदगी का जो है वो ले लें, इंशाल्लाह हमें हिदायत होगी। और फिर देखें कि ये जो सिरात मुस्तक़ीम की तरफ जो हिदायत हम मांगते हैं, तो ये दीन और दुनिया दोनों मामले में है। आप देखिए कि सुभान अल्लाह, कुरान की आयत में अल्लाह ने हमारी दीन और दुनिया दोनों को समोया हुआ है। अल्लाह ने ये दुनिया कोई अलग से नहीं बनाई है, दीन को हमने अलग से नहीं पढ़ना है, बल्कि देखें कि ईमान तो वो इल्म जो है, यानी ये दीन जो है वो है कि दुनिया के धंधों में फंस कर अल्लाह रब्बुल आलमीन को याद रखना। फिर देखें कि इंसान का कोई काम गलत हो ही नहीं सकता है। तो दुनियावी मामलात में भी हम रहनुमाई चाहते हैं तो अल्लाह ताला से इहदिनस सिरातल मुस्तक़ीम में अपने हर मसला जहन में रख लें, दुनिया का भी और दीन का भी, तो इंशाअल्लाह अल्लाह ताला उसी रास्ते पर चलाएगा दीन और दुनिया के मामले में जो उसका बेहतरीन रास्ता होगा। तो इसलिए अब देखें कि सिरात मुस्तक़ीम के बग़ैर इंसान जो है वो बिल्कुल भी किसी तरह से भी कामयाबी हासिल नहीं कर सकता। तो दुनिया की उलझनों और दीन की उलझनों में सिरात मुस्तक़ीम की दुआ एक तरह से नुस्ख़ा-ए अक्सीर है जो अल्लाह रब्बुल आलमीन ने हमें सिखाया है। फिर आगे हम कहते हैं कि गैरिल मग़दूबि अलैहिम वलद्दाल्लीन, कि इसमें इसी की मज़ीद वजाहत है कि हम तो सिर्फ़ अल्लाह ने हमें सिखाया कि बस इनाम याफ्ता लोगों का रास्ता मांगो, उन लोगों का ना, उन लोगों का रास्ता जिन पर तेरा गज़ब नाजिल हुआ है, अल मग़दूब यानी जिन पर गज़ब नाजिल हुआ है, और वलद्दाल्लीन और ना ही वो भटके हुए हों। अब ये मग़दूब कौन है, किन पर अल्लाह का गज़ब नाजिल हुआ है? अगर हम सबसे पहले इसकी तफसीर हदीस के हवाले से आप देखते हैं तो देखें कि सही हदीस से ये साबित है। हज़रत अदी बिन हातिम ने नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से पूछा, वो एक तवील हदीस है, उसके आखिर में आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने बताया कि मग़दूब अलैहिम से मुराद यहूदी हैं, यानी वो लोग जिनसे अल्लाह नाराज़ हुआ वो यहूदी हैं, और दाल्लीन से मुराद नसारा हैं। और किस वजह से? इब्ने अबी हातिम भी कहते हैं कि मुफस्सिरीन के दरमियान इसमें कोई इख्तिलाफ नहीं है कि इससे मुराद यही है। उसमें देखें तो इससे फिर हमें ये समझ आता है कि सिरात मुस्तक़ीम पर चलने की ख्वाहिश रखने वालों के लिए ज़रूरी है कि वो यहूद व नसारा के तरीक़ों से बचें और उन रास्तों पर ना चलें। और इसमें किस वजह से अल्लाह उनसे नाराज़ हुआ? देखिए कि यहूदियों की सबसे बड़ी गुमराही ये थी कि वो आलिम थे, उनके पास इल्म था, जान बूझ के वो सही रास्ते से भटके और उन्होंने अल्लाह ताला की आयत को बदल भी डाला और हराम को हलाल इस तरीके से उन्होंने वो ख़ुद से अपनी मर्ज़ी से करते रहे। हज़रत उज़ैर को इब्नुल्लाह कहा, अल्लाह का बेटा कहा। और नसारा का ये था कि उनके पास उनकी गलती ये थी कि उनके पास इल्म नहीं था लेकिन अमल था, बग़ैर इल्म के जो है इबादत किया करते थे। यहाँ तक कि उन्होंने हज़रत ईसा अलैहिस्सलाम की शान में इतना गुल्फ़ किया, इतना उन्हें बढ़ा दिया
کہ انہیں بھی اللہ تعالیٰ کا بیٹا کہنے لگے، حتیٰ کہ ان کے کئی فرقے بنے ہوئے ہیں، کچھ فرقے ان کو اللہ ہی کہنے لگے، وہ ثالث ثلاثہ ٹرینٹی کا جو ان کا اصول ہے یہ سب انہیں قرار دیا۔ تو اس لیے یہ سب گمراہیاں ہیں، اور آج علماء یہ کہتے ہیں کہ ہر وہ گمراہ فرقہ جو قرآن و سنت سے ہٹ کر اپنی زندگی گزارتا ہے اور اپنی رہنمائی کے لیے قرآن و سنت کو نہیں آتا، وہ بھی اس میں شامل ہو سکتا ہے۔ تو اس لیے غیر المغضوب علیہم ولا الضالین پڑھتے ہوئے ہمیں جو ہے ان ساری باتوں کو ذہن میں رکھنا ہے، اور اللہ تعالیٰ سے انعام یافتہ لوگوں کا جو ہے وہ راستہ ہی مانگنا ہے۔ سورہ فاتحہ کے آخر میں آمین کہتے ہیں، اور آمین کا مطلب ہے کہ اللہ ہماری دعا قبول فرما، اور اس کے کہنے کی بہت زیادہ فضیلت ہے۔ نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ امام اور مقتدی ہر ایک کو آمین کہنی چاہیے، اب کوئی اونچی کہے یا آہستہ کہے، بہرحال اس میں اس چیز کو نہیں دیکھیں، لیکن آمین ضرور کہنا چاہیے۔ اس کی وجہ یہ ہے کہ آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ جو بھی فرشتے بھی آمین کہتے ہیں، اور جس کی آمین فرشتوں کے موافق ہو جاتی ہے تو اس کے سارے گناہ، پچھلے سارے گناہ معاف ہو جاتے ہیں۔ دیکھیں کتنا خوبصورت طریقہ جو ہے ہمیں جو ہے یہ سکھایا گیا ہے، اور یہ آمین جو ہے اس کے یہ سنت ہے، صحابہ کرام کا بھی یہ معمول تھا، اور آپ صلی اللہ علیہ وسلم بھی آمین کہا کرتے تھے، اور کئی دفعہ یہ بھی آتا ہے کہ پوری مسجد میں آواز جو ہے گونج بھی جاتی تھی جیسے جہری نمازوں میں۔ تو یہ سورۃ الفاتحہ ہے، اور سورۃ الفاتحہ کا اگر ہم پورا سم اپ کریں، اس کا خلاصہ سا اگر ہم اس کو دیکھیں تو آپ دیکھیں کہ سورۃ الفاتحہ کا جو مرکزی مضمون ہے اس پہ غور و فکر کریں تو یہ سیدھے راستے کی طرف رہنمائی کی درخواست اس کا مفہوم ہے کہ اہدنا الصراط المستقیم۔ اور اس میں دیکھیں کہ اگر ہم اس کی آیات کے حوالے سے اس کے مرکزی مضامین کو دیکھیں تو آپ دیکھیں کہ اس کی پہلی جو آیات 1 تا 4 جو ہیں اس میں آداب دعا سکھائے گئے ہیں کہ دعا مانگتے ہوئے کس طرح مانگنا چاہیے۔ دیکھیں مانگنا ہے نا، تو مانگنے کے لیے ڈائریکٹ کسی کو ہم جا کے اپنی ایک رکھ دیں، تو اس میں اللہ تعالیٰ نے ہمیں یہ ادب سکھایا کہ اللہ کی حمد و ثنا پہلے بیان کریں، اللہ کی تعریف کریں۔ اس لیے ہم کہتے ہیں کہ الحمدللہ رب العالمین الرحمن الرحیم مالک یوم الدین۔ پھر اس کے بعد آیت نمبر 5 میں استحقاق دعا کہ حق کس کا ہے، کس سے دعا کرنی چاہیے، دعا عبادت ہے، تو اس میں ہم کہتے ہیں کہ ایاک نعبد و ایاک نستعین، کہ اللہ ہی کا حق ہے اور کسی کا حق نہیں، اسی کی عبادت کرنی ہے، استعانت بھی اسی سے ہی مدد جو ہے وہ مانگنی ہے۔ اور آیت نمبر 6 میں اصل دعا سکھائی گئی، اور اصل دعا کیا ہے کہ اہدنا الصراط المستقیم۔ اور پھر آیت نمبر 7 میں اسی دعا کی وضاحت دی گئی کہ اس میں بتایا کہ صراط الذین انعمت علیہم، یعنی انعام یافتہ لوگوں کا راستہ مانگنا ہے، اور مغضوب علیہ کا راستہ نہ ہو، اور نہ ہی ضالین یعنی جو بھٹکے ہوئے لوگ ہیں ان کا راستہ نہ ہو۔ تو دیکھیں یہ سورۃ الفاتحہ ہے جو دعا ہے، اور یہی دعا اللہ رب العالمین نے شروع میں جو رکھی گئی ہے، اس میں انسان کی میں کو ختم کیا گیا ہے۔ جب انسان قرآن کو پڑھے گا اس طرح سے اپنے ذہن کو خالی رکھ کر اور اپنے دل و دماغ کے اندر سے ہر طرح سے تکبر کو نکال دے گا، اور پھر جب وہ آگے سے ہدایت جو مانگی ہے، اللہ اس کے جواب میں پورا قرآن جو ہے اس نے رکھ دیا ہے کہ جس سیدھے راستے کو جو انعام یافتہ تم لوگ راستہ مانگ رہے ہو تو وہ راستہ اس قرآن میں موجود ہے۔ اس لیے اس صورت کو شروع میں رکھا گیا، اور یہ صورت کی آپ ساری فضائل کو ذہن میں رکھیں، اور اسی طریقے سے اس کو زندگی میں لانے کے لیے ہم نے اصول جو ہے وہ یہی رکھنا ہے کہ سورۃ الفاتحہ کو ہر نماز میں ہم پڑھتے ہیں، اس کے ترجمے کو صحیح طرح سے ذہن میں رکھیں، اس کے فضائل اور آداب کو ذہن میں رکھیں، اور پھر اسی طریقے سے اللہ رب العالمین سے مانگیں گے تو پھر دیکھیں گے ہماری نمازیں درست ہوں گی، اور ہماری نمازیں ہمیں فحش بے حیائی اور منکرات سے بھی ضرور ہی بچا لیں گی۔ اس پوری دنیا میں جو فساد پھیلا ہوا ہے، جو بھی خالق کی کائنات کی نافرمانیاں ہو رہی ہیں، اس کی وجہ یہ ہے کہ ہم عبادات تو کر رہے ہیں لیکن عبادت کی روح سے ناواقف ہیں۔ عبادت کی روح اسی طرح حاصل ہوگی جب شعوری عبادت کریں گے، اور شعوری عبادت سے مراد یہ ہے کہ اللہ کے حکم کو صحیح طرح جانیں گے، اللہ کی کتاب ہدایت کو صحیح طور پر اس کو سمجھیں گے، سیکھیں گے، اور اس کو اپنی زندگی کے اندر لے کے آئیں گے۔ اللہ تعالی ہمیں اس سورۃ الفاتحہ کو ہمارے حق میں اس کا پڑھنا، سننا اور اس کو سمجھنا ہمارے حق میں حجت بنائے۔ اللہ تعالیٰ حدیث میں آتا ہے کہ اقرأ القرآن، یہ حضرت ابو امامہ باہلی کی مسلم میں روایت ہے کہ نبی صلی اللہ علیہ وسلم فرمایا کہ قرآن پڑھا کرو، یہ قرآن قیامت کے روز تمہارے لیے سفارشی بن کر آئے گا۔
یعنی یہ سفارش کرے گا کہ میرے پڑھنے والے ہیں اللہ انہیں بخش دے، تو کن پڑھنے والوں کے بارے میں سفارش کرے گا؟ جو اس کو اپنی زندگی کا حصہ بنائیں گے، جو اس کے مطابق اپنے عمل کو درست کرنے والے ہوں گے۔ دیکھیں اللہ کے نبی نے فرمایا کہ القرآن حجت اللہ علیہ، کہ یہ قرآن تمہارے حق میں بھی حجت بن سکتا ہے، تمہارے خلاف بھی حجت بن سکتا ہے۔ تو ہم نے اس قرآن دعا یہ کرنی ہے کہ اللہ اس قرآن کو ہمارے حق میں حجت بنائے۔ تو اس لیے ہم اللہ سے دعا کرتے ہیں کہ اللہ تعالیٰ اس قرآن کو ہمارے دلوں کی بہار بنا دے، ہمارے غم و حزن کا مداوع بنا دے، ہماری ساری مشکلات کو دور کر دے، ہمارے مریضوں کو شفا یاب کر دے۔ اے اللہ تو اس قرآن کو صحیح اور درست سمجھ ہمیں عطا فرما، اس پہ عمل کی توفیق عطا فرما۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔